السلام علیکم جی، ایسم جی ایسم، خوش آمدید دوستو. آپ کے سامنے وائی نائن 2019 لے کے حاضر ہوئے ہیں. اس کو ایف آر پی لاک لگا ہوا ہے. اس کی ایف آر پی ہم کیسے ریموو کریں گے یہ آپ دیکھیں. اسکپ کرنے کے بعد یہ ٹپس دیکھیں. یہاں پہ یہ گوگل اکاؤنٹ مانگ رہا ہے، ٹھیک ہے. اس کا ایف آر پی ہم کیسے ریموو کرتے ہیں، اس ویڈیو میں ہمارے ساتھ رہیے تاکہ ہم آپ کو دکھائیں. مشکل نہیں ہے، بہت آسان طریقہ ہے. یہ والیوم آنا بٹن کو دبا کے رکھا اور موبائل کو پاور آف کر دیں گے. اب یہ موبائل پاور آف ہو گیا اور یہاں پہ اب ہم اس موبائل کا وائپ ڈاٹا فیکٹری ریسیٹ کریں گے. اور وائپ ڈاٹا فیکٹری ریسیٹ کرنے کے لیے پہلے اس کا والیوم اپ بٹن دبانا ہے. یہ والیوم اپ بٹن اور پھر آنا بٹن. پہلے والیوم اپ بٹن کو دبا کے رکھنا ہے اور پھر آنا بٹن کو، یہ دیکھیں. اور یہاں وائبریٹ ہونے کے بعد جب ہواوے لکھا ہوا آئے گا تو ہم اس کو آنا بٹن کو چھوڑ دیں گے. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ آنا بٹن چھوڑ دیا. یہ موبائل اب وائپ ڈاٹا فیکٹری سیٹ موڈ پہ آ جائے گا. تو والیوم اپ بٹن کو دبا کے رکھنا ہے ساتھ، جب تک موبائل وائپ ڈاٹا فیکٹری سیٹ پہ نہ آ جائے. یہ آ گیا، ٹھیک ہے. یہ وہ سسٹم نو اور نیچے وائپ ڈاٹا فیکٹری ریسیٹ. اور اب ہم اس کا وائپ ڈاٹا فیکٹری ریسیٹ کریں گے. وائپ ڈاٹا فیکٹری سیٹ یہاں پہ ہم لکھیں گے وائی ای، اس کو فیکٹری ریسیٹ کریں گے ایس. وائپ ڈاٹا فیکٹری ریسیٹ، یہ نیچے وائپ ڈاٹا فیکٹری ریسیٹ. یہ موبائل دوبارہ اسی کنڈیشن میں بیک وائپ ڈاٹا فیکٹری ریسیٹ پہ آ جائے گا. فیکٹری ریسیٹ ہو رہا ہے، یہ آپ کے سامنے ہے. ریسیٹ سکسیسفل، ٹھیک ہے. یہ وائپ ڈاٹا فیکٹری ریسیٹ. یہاں پہ ہم اب تھوڑی دیر کے لیے سیف موڈ پہ کلک کر کے رکھیں گے. یہ دیکھیں، یہ سیف موڈ پہ کلک کر کے رکھا. یہ موبائل کو چھوڑا اور موبائل جو ہے وہ بند ہو گیا. اور اب یہ موبائل سیف موڈ پہ مکمل آن ہو جائے گا. تو اکثر دوست جو ہیں وہ ویڈیو کو فیک سمجھتے ہیں، مکمل نہیں دیکھتے. تو دوستو، یہ ویڈیو انٹرنیٹ کے بغیر موبائل کو آپ ایف آر پی ریمو کر سکتے ہیں اس کی، کیونکہ یہ ود آؤٹ اینی ایپلیکیشن، ود آؤٹ پی سی اور ود آؤٹ وائی فائی ہم اس کو کلیئر کر سکتے ہیں. یعنی کہ بغیر وائی فائی اور کسی اپلیکیشن، کمپیوٹر وغیرہ، انٹرنیٹ وغیرہ کے بغیر اس کو ہم اس کی ایف آر پی جو ہے ریموو کر سکتے ہیں. تو دوستوں سے گزارش ہے اس ویڈیو میں ہمارے ساتھ رہیں، کیونکہ اس سے پہلے ہم اس کو ٹیسٹ کر چکے ہیں، ہم یہ کر چکے ہیں پہلے. تو دوستوں کے کہنے پہ یہ دوبارہ ویڈیو بنائی ہے ہم نے. تو دوستوں سے گزارش ہے مکمل ویڈیو کو دیکھیں، اور جن کو یہ پرابلم آ رہی ہے وہ اس طریقے سے بہت آسانی سے کلیئر کر سکتے ہیں. کسی چیز کی ہمیں ضرورت نہیں ہے اس میں، بہت آسان طریقہ ہے. ہمارے ساتھ ویڈیو میں رہیں تاکہ مزید ہم آپ کو دکھائیں. اور دوستوں سے گزارش ہے، جن دوستوں نے ہماری ویڈیو کو ابھی تک لائک نہیں کیا، چینل کو سبسکرائب نہیں کیا اور بیل آئیکن کے بٹن کو نہیں دبایا، تو دوستوں سے گزارش ہے کہ وہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبائیں تاکہ مزید ویڈیو آنے کی صورت میں آپ کو مل جائے. یہ موبائل سیف موڈ پہ آن ہو گیا، ٹھیک ہے دوستو. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں سیف موڈ، سیف موڈ. اور اب موبائل کو ہم بند کر کے آن کر لیں گے، یعنی کہ ریسٹارٹ کر لیں گے. یہ موبائل کو ریسٹارٹ کر دیا، ٹھیک ہے. اب یہ موبائل ریسٹارٹ ہوگا، یعنی کہ بند ہو کے آن ہوگا، تو یہ سیف موڈ جو ہے وہ بالکل ختم ہو جائے گا. یعنی کہ اس کی ایف آر پی جو ہے وہ بالکل ریموو ہو گئی ہے. تو دیکھ سکتے ہیں آپ اس ویڈیو میں میں نے کس طریقے سے، یہ گوگل اکاؤنٹ مانگ رہا تھا، میں نے کس طریقے سے اس کو کلیئر کیا. اور ہمیں کسی چیز کی ضرورت نہیں، انٹرنیٹ کی ضرورت نہیں، وائی فائی کی ضرورت نہیں اور کسی اپلیکیشن،
या पीसी वगैरह की ज़रूरत नहीं हुई, तो ये आपके सामने मोबाइल ऑन हो गया है। मज़ीद आपको दिखाते हैं, ये मोबाइल बिल्कुल ऑन हो गया, ये देखें, ये फिनिश किया, ये अनलेबल एंड कंटिन्यू, ये देखें मोबाइल ऑन हो गया। अब इसकी सेटिंग में जाएंगे, मैं आपको इसका वर्जन और इसका मॉडल दिखाऊँ। ये सिस्टम अबाउट फोन, ये देखें वाई नाइन 2019, ठीक है, और ये नीचे इसका वर्जन है 9। दोस्तों इसको हम दोबारा रीसेट कर देंगे, यानी कि फैक्ट्री रीसेट हो जाएगा ये रीसेट फ़ोन। अब ये मोबाइल दोबारा रीसेट हो गया और ये बंद हो के ऑन होने में थोड़ा टाइम लगाएगा, तो मोबाइल मुकम्मल ऑन हो जाएगा। तो देख सकते हैं आप दोस्त इस वीडियो में FIR को कैसे रिमूव किया है। तो मैं फिर दोबारा दोस्तों को कहता चलूँ कि हमारी वीडियो को लाइक करें ताकि मज़ीद वीडियो आने की सूरत में आपको मिल जाएँ। तो आज की इस वीडियो के साथ दोस्तों अल्लाह हाफिज़। दुआ में याद रखिएगा, न्यू मेथड है तो कोई मुश्किल नहीं है, इसमें आसान तरीके से क्लियर हो रहा है। बहुत से दोस्त वीडियो को फेक समझते हैं क्योंकि इंटरनेट का इसमें यूज़ नहीं हुआ, तो न्यू मेथड है और वर्किंग में है, क्योंकि इससे पहले मैं 2-3 कर चुका हूँ। तो ये मज़ीद दोस्तों के लिए रहनुमाई के लिए वीडियो बनाई गई है ताकि मज़ीद दोस्त इसको देख सकें और इस तरीक़े से क्लियर कर सकें। ये मोबाइल 100% हो के ये क्लियर हो जाएगा। तो आज की इस वीडियो के साथ दोस्तों अल्लाह हाफिज़, गुड बाय।